अस्सलामु अलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की इस्लाम कबूल करने की ईमान अफ़रोज़ दास्तान और हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवानह उमरी चौयाए हक़ जो मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने बतौर नावल लिखी है। हिस्सा अव्वल, बाब नंबर 19, छठा ख़त। महबा के ख़त के इंतज़ार में अब बहीरा और अस्तफ़ानूस दोनों पहले से ज़्यादा बेताब थे। हर घड़ी खानकाह के बैरूनी रास्ते पर नज़र लगी रहती कि कोई अरबी कासिद तो नहीं आ रहा, लेकिन राह देखते देखते आंखें पथरा गईं। ख़त का पता ना था। आखिर खुदा खुदा करके 2 साल बाद महबा का एक ख़त मिला, जिसे एक औरत ने ला के अस्तफ़ानूस के हाथ में दे दिया। उसने बहीरा के सामने ला के पढ़ा तो ये इबारत दर्ज थी। मुर्शिद मोहतरम, नए हालात इन दिनों किसी शख्स को बहुत कम मालूम हो सके, इसलिए कि अब मक्का वाले अपने पैगंबर से मिलते ही नहीं। ये अलबत्ता सुना जाता है कि वो अब तक तौहीद की तबलीग, तालीम और सनम परस्ती की बेखुनी में उसी धुन और ज़िद के साथ कायम है। अंदर ही अंदर उनकी तालीम असर कर जाती है और उनके पैरुओं की तादाद बराबर बढ़ रही है। साथ ही दुश्मन भी अपने किए पर पछताने लगे हैं। उन्हें नज़र आ गया कि उनसे क़ता ताल्लुक़ करने का भी कुछ नतीजा ना हुआ। समझते थे कि ये नेक नफ्स हादी क़ता ताल्लुक़ कर लेने से चंद रोज़ ही में इस कदर परेशान होंगे कि आजिज़ा के हिदायत करने से बाज आ जाएंगे और उनके बुतों और माबूदों का अदब करने लगेंगे। मगर कुछ ना हुआ और मुसलमानों की तादाद उसी तरह बढ़ती रही। मगर हरदोया का वाक़या निहायत ही इबरतनाक और हैरत अंगेज़ है। वो यहाँ से दुश्मन बन के गई थी। वहाँ पहुँच के जब उसे ये मालूम हुआ कि ये नए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को बुरा नहीं कहते, बल्कि एक बड़ा जलीलुल क़दर पैगंबर बताते हैं, उन्हें रूहुल्लाह के लक़ब से याद करते हैं और कहते हैं कि वो बग़ैर बाप के महज खुदा की कुदरत से एक पाकदामन कंवारी के बतन से पैदा हुए, जो खुदा की तमाम नेक बंदियों पर फजीलत रखती है, तो बहुत ही बराफ़रोख्ता हुई और उनकी जान लेने का मौका ढूंढने लगी, मगर मौका ना मिलता था। मैंने अपने आका शमून की बीवी राहील को शौहर से कहते सुना कि 3 बार हरदोया खंजर बांध के गई कि उस नामू से इलाही पर हरबा करे, और हर बार ऐसे अजीब इत्तिफाकात पेश आए कि अब उसे हौसला नहीं होता। पहली बार तो ये हुआ कि रास्ते में यकायक ठोकर खाकर गिरी और खंजर खुद उसी की कमर में भोंक गया, जिससे सैरों लूह बह गया और इतनी ताकत ना रही कि अपने पाँव से घर वापस आए। लोग उठा कर लाए और महीनों में ज़ख्म अच्छा हुआ। दूसरी बार उसने उन पैगंबर साहब को बाहर वालों के मजमे में वाज करते देखा और गुस्से के साथ चली कि हरबा करे। इस बार उसने इरादा कर लिया था कि चाहे मार डाली जाऊं, मगर बेहरबा किए ना रहूंगी। लेकिन जैसे ही उधर का रुख किया, क्या देखती है कि एक ज़बरदस्त शेर बबर रास्ता रोके खड़ा है, और जब उधर का रुख करती है मुंह फैला के झपटता है। उसकी समझ में ना आता था कि सामने 20 आदमी खड़े हैं, उनके बीच में ये शेर कहाँ से आ गया। मगर आंखों से देख रही थी और कोई तदबीर आगे कदम बढ़ाने की ना बन पड़ती। मजबूर होकर वापस चली आई। तीसरी बार ये हुआ कि एक दिन मक्का के बाहर एक पहाड़ी के दामन में एक यहूदी के साथ थी कि पैगंबर साहब को अपनी तरफ आते देखा। खंजर पास मौजूद ही था। दिल में कहा कि आज बेहरबा किए ना रहूंगी, इससे बेहतर मौका ना मिलेगा। फ़ौरन तैयार हो गई। पैगंबर साहब पहुँचे और वो खंजर खींच के झपटी। यकायक किसी गैबी शख्स ने, जिसकी सूरत ना दिखाई देती थी, इस ज़ोर से धक्का दिया कि खंजर अलग जा पड़ा। खुद वो अपनी जगह से उछल के कई गज पीछे आ गिरी और बेहोश हो गई।
ساتھ والا یہودی اس واقعے سے اس قدر مرعوب ہوا کہ اس سے چھوڑ کے بدحواس بھاگا۔ ہوش آیا تو کیا دیکھتی ہے کہ وہی پیغمبر صاحب سرہانے بیٹھے اس کے ہوش میں لانے کی تدبیریں کر رہے ہیں۔ اسے ہوشیار دیکھتے ہی انہوں نے ہمدردی اور رحم کی آواز میں پوچھا، کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ پھر اس کا خنجر اس کی طرف بڑھا کے کہا، لو یہ اپنا خنجر لو اور چلو، میں تم کو تمہارے گھر تک پہنچا دوں۔ یہ مافوق العادت رحم دیکھ کے اس کے ہوش جاتے رہے۔ نیچی نظر کیے اٹھی اور اپنا خنجر لے کے کہا، میں خود چلی جاؤں گی، آپ کو تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن انہوں نے نہ مانا اور اس کی قیام گاہ تک پہنچا دیا۔ پیغمبر صاحب کے اس احسان کا اس کے دل پر بڑا اثر ہوا۔ راستے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگی، میں آپ کا دین قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر اس شرط پر کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی ماں مریم علیہ السلام کو اچھا نہ بتائیں۔ اس کی زبان سے یہ الفاظ سن کے انہیں طیش سا آ گیا اور فرمایا، وہ شخص جو حقیقت میں اچھا ہے اسے میں اچھا کیسے نہ کہوں؟ وہ خدا کے مقبول اور نیک بندے تھے، خلقت کی ہدایت کے لیے دنیا میں آئے تھے، پیغمبر برحق تھے، اپنے معجزے سے بیماروں کو تندرست اور مردوں کو زندہ کرتے تھے، اور خدا نے ان پر خوان نعمت نازل کیا تھا۔ ان کی والدہ پاک دامن اور عفت مآب کنواری تھیں، خدا کی پیاری اور صدیقہ تھیں۔ ان کی جیب میں خدا کے بھیجے ہوئے فرشتے نے روح پھونک کے انہیں حاملہ کیا اور مسیح پیدا ہوئے۔ یہ سن کے ہردویا کو پھر غصہ آیا، دل میں آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دوبارہ حملہ کرے، مگر کچھ تو گزشتہ واقعات کا خوف طاری ہوا اور کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمدردی و مرحمت یاد آئی۔ بہرحال گھر واپس آئی اور سمجھ گئی کہ یہ کام میرے کیے نہ ہوگا۔ آخر اب مکہ سے واپس آ کے شہر یثرب میں اپنے عزیزوں میں ٹھہر گئی ہے۔ اس کا بھائی بھی وہاں اس کے ساتھ ہے، اور دونوں کو اپنی ناکامی پر اس قدر ندامت ہے کہ گھر نہیں آتے۔ ان واقعات کو سن کے میرے آقا شمون اور ان کی بیوی سخت متحیر اور پریشان ہیں، بیٹی اور بیٹے کو یثرب سے بلا بلا بھیجتے ہیں مگر نہیں آتے۔ یہودیوں سے یہ واقعات بیان کیے گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ عورت ہونے کی وجہ سے ہرٹویا کا دل اتنے بڑے کام میں کمزوری دکھاتا ہے۔ اس نے مکہ میں اس نعمتئی نبوت کے ایسے ایسے حالات عوام سے سنے ہیں کہ اس کے دل پر رعب پڑ گیا ہے، اور جب حربے کا ارادہ کرتی ہے طرح طرح کے اوہام اس پر غالب آ جاتے ہیں، جن کی وجہ سے اس کو ایسے ایسے حیرت کے کرشمے نظر آئے۔ مگر حضرت، مجھے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ معجزے ان پیغمبر صاحب کی رسالت کی دلیلیں ہیں، اور ثابت کرتے ہیں کہ خدا کو ان سے جو کام لینا ہے وہ پورا ہو کے رہے گا۔ سب سے پچھلی خبر ہردویا کی مجھے یہ معلوم ہوئی ہے کہ یثرب کے اطراف میں جو یہودی خاندان آباد ہیں، ان میں سے ایک نوجوان یہودی ایوب نامی اس پر عاشق ہو گیا اور شادی کا پیام دیا، مگر ہردویا نے اس سے یہ شرط پیش کی کہ اگر تم مکے کے اس نئے نبی کو مار ڈالو گے تو میں تمہارے ساتھ شادی کر لوں گی۔ نوجوان نے یہ شرط قبول کر لی، اور ہردویا کے بھائی نے اپنے باپ کو خبر دی ہے کہ جب تک ایوب اس شرط کو پورا نہ کر لے شادی تو نہ ہوگی، مگر ہم دونوں بہن بھائی یثرب ہی میں ٹھہر کے انتظار کریں گے کہ یہ پرجوش یہودی ایوب کب اور کس طرح اپنی شرط پوری کرتا ہے۔ مجھے معلوم ہوتا ہے کہ مرضی الہی کی مخالفت میں اصرار کر کے یہ دونوں بہن بھائی زیادہ سخت نقصان اٹھانے والے ہیں۔ خاموش ولی زکریا سے میں سن چکا ہوں کہ یہ پیغمبر شہر یثرب میں تشریف لائیں گے، جہاں مجھے ان کی زیارت نصیب ہوگی۔ اسی انتظار میں یہ ناگوار زندگی بسر کر رہا ہوں، اور متعصب یہود کے ہاتھ سے جو اذیتیں پہنچتی ہیں مجھے راحت و لذت معلوم ہوتی ہیں، لیکن ہردویا کا خاص یثرب میں ٹھہرنا اچھا معلوم نہیں ہوتا۔ مگر کوئی اندیشہ نہیں، وہ خود ہی نقصان اٹھائے گی۔ میں یہ عریضہ بہت دیر میں بھیج سکا، اور اگر کوئی نئی بات نہ پیش آئی
تو اب کے بھی دیر میں خط لکھوں گا، اس لیے کہ اب مجھے ان پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال اور شوق میں اس قدر انہماک پیدا ہو گیا ہے کہ خط لکھنے کو بھی جی نہیں چاہتا۔ زیادہ حد ادب، حق کا دل دادا، محبا۔ باب نمبر 20، حق کا شوق میں بے تاب رہنا عبادت ہے۔ اگلی ویڈیو میں سنیں۔